سورہ بقرہ کا رکوع نمبر 28، عنوان ہے حیض کی حقیقت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویسألونک عن المحیض قل هو أذى فأعتزلوا النساء في المحيض. اور تجھ سے حیض کا حکم پوچھتے ہیں، کہ وہ گندگی ہے، سو تم عورتوں سے حیض کے وقت الگ رہو. محیض حیض اس خون کو کہتے ہیں جو عورتوں کو ہر ماہ آتا ہے، جسے اذن گندگی ماہواری بھی کہتے ہیں. دنیا کی دوسری قوموں نے بھی حیض کے خون کو گندا قرار دیا ہے، اور طب کے ماہروں کا بھی دعویٰ ہے کہ یہ ناقص خون ہے. یہ خون رنگ، بو اور اجزاء کے اعتبار سے بھی عام خون سے مختلف ہے. اس میں حد درجے گرمی ہوتی ہے. فا تعزلو سو تم الگ رہو، یہ لفظ اعتدال سے نکلا ہے، جس کے یہاں معنی یہ ہے کہ عورت سے ہم بستری کے عمل سے الگ رہو. اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک طرف تو مجوسی اور یہودی حیض کے زمانے میں عورت کے ہاتھ کا کھانا پینا بھی ناپاک سمجھتے تھے، بعض لوگ اس زمانے میں عورت کو گھر میں رکھنا بھی جائز نہ سمجھتے تھے. ہندو آج بھی ایام حیض میں عورت کے ہاتھ کا پکا ہوا نہیں کھاتے. دوسری طرف عیسائی عین حیض کے ایام میں ہم بستر ہونے سے بھی پرہیز نہ کرتے تھے. صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے افراط و تفریط کو برا بتلایا اور فرمایا کہ نہ تو اس قدر نفرت ضروری ہے کہ عورت کو اس گھر میں نہ رہنے دیا جائے اور اس کے ہاتھ کا کھانا ناپاک سمجھ لیا جائے، اور نہ اس قدر لاپرواہی کرنی چاہیے کہ مزاحمت سے بھی پرہیز نہ کیا جائے، بلکہ سیدھی راہ یہ ہے کہ اس حالت میں مزاحمت نہ کی جائے. اس کے علاوہ ان کے ساتھ کھانا پینا رہنا سہنا سب درست ہے. قرآن مجید زندگی کا مکمل دستور عمل ہے. یہ زندگی کے ہر اس شعبے کے بارے میں احکام و ہدایات دیتا ہے جس کا تعلق انسان کی زندگی سے ہے، اور ظاہر ہے کہ اس میں انسان نہ صرف کھاتا پیتا سوتا ہی ہے، بلکہ اس کے اندر جنسی بھوک بھی پیدا ہوتی ہے، بچے پیدا کرنے کی خواہش بھی ہوتی ہے، خاص تعلقات قائم کرنے کی آرزو بھی ہوتی ہے. اس لیے ان تمام باتوں کے متعلق قرآن مجید مناسب حکم دیتا ہے. دوسری قوموں نے عام طور پر اس طبعی ناپاکی سے متعلق بہت مبالغہ آمیز طریقہ اختیار کر لیا ہے. قرآن مجید نے بتایا کہ اس زمانے میں صرف جنسی اختلاط منع ہے، باقی اس کا عام طور پر اٹھنے بیٹھنے کھانے پینے سے کوئی تعلق نہیں، وہ سب جائز ہے. اذن گندگی، قرآن مجید نے حیض کو گندگی بتلایا ہے. اس کے دوسرے معنی تکلیف اور آزار بھی ہے. ہو سکتا ہے اسی تکلیف اور آزار کے باعث ان ایام میں ہم صحبت ہونے کی کو منع کیا گیا ہو. آج طبی طور پر بھی یہ بات پائے تحقیق کو پہنچ گئی ہے کہ ان ایام میں اختلاط متعدد بیماریوں کا باعث ہو سکتا ہے. ڈاکٹر آزاد خود بھی اس سے شدید طور پر روکتے ہیں. حیض کے بعد وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَآتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمْ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. اور جب تک وہ پاک نہ ہوں ان کے قریب نہ جاؤ، پھر جب وہ پاک ہو جائیں تو ان کے پاس جاؤ، جیسے اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے. بے شک اللہ توبہ کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے اور وہ پاک رہنے والوں کو دوست رکھتا ہے. التوابین توبہ کرنے والے،
اس سے مراد وہ تمام لوگ ہیں جن سے شرعی احکام میں کبھی اتفاقی طور پر بھی غلطی ہو جائے اور وہ بعد میں توبہ کر لیں اور اپنی غلطی پر شرمندہ ہوں۔ المتطہرین، گندگی سے بچنے والے۔ المتطہرین، خاص طور پر اس سے وہ لوگ مراد ہیں جو عورت کی ناپاکی اور گندگی کے زمانے میں جنسی اخلاق سے بچتے ہیں۔ پچھلے سبق میں قرآن مجید نے حیض کو گندگی اور نجاست قرار دیا تھا، اس آیت میں یہ بتلایا گیا ہے کہ جب یہ گندا خون آنا بند ہو جائے اور عورت غسل کر لے تو پھر اس سے اختلاط جنسی کی اجازت ہے۔ یہ جائز فعل فطری اور جائز طریقے سے ہونا چاہیے، غیر فطری طریقے سے نہیں۔ ہم پیچھے پڑھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مرد و عورت میں جنسی کشش رکھی ہے اور جنسی عمل سے اگرچہ طبعی لذت بھی حاصل ہوتی ہے لیکن یہ لذت ہی آخری مقصد نہیں ہے۔ میاں بیوی کے تعلق کا اصل مقصد اور نتیجہ حصول اولاد ہے۔ اسے فراموش کر کے اگر کوئی شخص کسی اور طریقے سے لذت حاصل کرنا چاہے تو وہ بالکل ناجائز ہے۔ قرآن مجید میں مذکور ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم لواطت میں مبتلا تھی۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھایا لیکن انہوں نے ایک نہ مانی اور آخر اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو اپنے عذاب سے غارت کر دیا اور بعد کی آنے والی نسلوں کے لیے عبرت کا سامان بنایا۔ اس لیے اس چیز کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ اگر انسان دوبارہ اس گناہ کا مرتکب ہوگا تو اس پر پھر وہی عذاب آ سکتا ہے۔ آخر میں قرآن مجید نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو پسند فرماتا ہے جو اپنی پچھلی غلطیوں پر توبہ کرتے ہیں، ان پر نادم ہوتے ہیں اور آئندہ اس غلطی کے مرتکب ہونے سے پرہیز کرتے ہیں۔ اس لیے اگر کوئی شخص ماضی میں اس گناہ کا مرتکب رہا ہو تو اسے فوراً توبہ کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ پاکی اور طہارت رکھنے والوں کو بھی پسند فرماتا ہے۔ بیوی کا درجہ۔ نساؤکم حرس لکم فاتو حرسکم انا شئتم، تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں سو جس طرح چاہو اپنی کھیتی میں جاؤ۔ حرسا، کھیتی۔ کھیت زمین کے اس ٹکڑے کو کہا جاتا ہے جس میں بیج بویا جاتا ہے اور اس میں سبزی، غلہ اور نباتات پیدا ہوتے ہیں۔ گویا بیوی تمہاری نسل بنانے اور اولاد پیدا کرنے کا ذریعہ ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے رشتہ ازدواج کے سلسلے میں بیوی کی صحیح حیثیت واضح کر دی ہے، یعنی یہ کہ بیوی مرد کی کھیتی ہے اور جس طرح کسان اپنی کھیتی کو اپنی بہت بڑی دولت سمجھ کر عزیز رکھتا ہے، اس کی نگرانی کرتا ہے، اس کی حفاظت کرتا ہے، اس سے پیداوار حاصل کرتا ہے، اسی طرح شوہر کو چاہیے کہ اپنی بیوی کو بھی اپنی عزیز ترین دولت سمجھے، اس کی مناسب نگرانی کرے اور اس سے اولاد حاصل کرے۔ وہ ثابت ہوا کہ اسلام کے نزدیک ہم بستری کا اصل مقصد حصول اولاد ہی ہے، اگرچہ اس کے دوسرے پہلو یعنی طلب لذت کو بھی نظر انداز نہیں کیا گیا۔ اس سے یہ بات بھی ظاہر ہو جاتی ہے کہ ضبط تولید طبعی امر نہیں ہے، کیونکہ کون ایسا احمق کسان ہوگا جو بیج تو بوئے لیکن فصل نہ چاہے، پودا اگنے سے پہلے ہی اسے اکھاڑ پھینکے۔ پھر یہ امر بھی روشن ہو جاتا ہے کہ جس طرح کسان اللہ تعالیٰ سے باران رحمت کے لیے دعا کرتا ہے، فصل کے پھلنے پھولنے کی خواہش ظاہر کرتا ہے، اسی طرح شوہر کو بھی اللہ تعالیٰ سے صالح اولاد لینے کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے کھیتی کی مثال دے کر بہت کچھ سمجھا دیا ہے۔ کاش انسان اس مثال پر غور کرے اور ان تعلقات کو اپنی زندگی اور انجام کار کے اعتبار سے مبارک بنائے۔ اللہ تعالیٰ نے کھیتی کی مثال دے کر بہت کچھ سمجھا دیا ہے۔ کاش انسان اس مثال پر غور کرے اور ان تعلقات کو اپنی زندگی اور انجام کار کے اعتبار سے مبارک بنائے۔ انا شے تم، جہاں سے تم چاہو۔ لفظ انا کے معنی جہاں کے ہیں، اس کے علاوہ جب اور جس طرح کے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ قرآن مجید نے اس مسئلے کو کیسے پر حکمت طور پر اشاروں میں سمجھایا ہے کہ طریقہ کار اور وقت پر پابندی نہیں، ہاں اس بات پر پابندی ہے کہ غیر فطری طریقے
طریق اختیار کر کے اپنی قوت اور نسل کو ضائع نہ کرو. اس کی مزید تفصیل آیت کے آخری حصے میں موجود ہے جو اگلے سبق میں آئے گی. آئندہ کی فکر. وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. اور اپنے واسطے آگے کی تدبیر کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان رکھو کہ تمہیں اس سے ملنا ہے, اور ایمان والوں کو خوشخبری سنا. یہ بات اس سے پہلے واضح کی جا چکی ہے کہ موت کے بعد ہماری زندگی ختم نہیں ہو جاتی بلکہ نئے دور میں داخل ہو جاتی ہے, اور وہاں اس کا آرام یا کفت ان اعمال پر منحصر ہے جو ہم اس دنیا میں کرتے ہیں. اس زندگی کے افعال و اعمال کا برا یا بھلا عکس اس کی زندگی کی ناکامی یا کامیابی کی شکل میں پڑتا ہے. یہ دنیا امتحان اور آزمائش کی جگہ ہے. یہاں ہمیں سختی اور صعوبتیں جھیل کر مستقبل کے لیے توشہ بنانا ہے. وہ آخرت جزا و سزا پانے کی جگہ ہے. پچھلے سبق میں مرد و عورت کے تعلقات بیان کیے گئے تھے اور بتایا گیا تھا کہ ان کے جنسی ملاپ کا اصل مقصد اولاد اور نسل ہے. اب آیت کے اس حصے میں تاکید کے طور پر یہ یاد دہانی کرا دی گئی ہے کہ آئندہ کے لیے اپنے حق میں کچھ کرتے رہو, اور اس عین لذت کے مشغلوں کے وقت بھی بالکل لذت پرستی میں غرق نہ ہو جاؤ بلکہ اپنی لذتوں کو بھی اطاعت و عبادت بنا لو. اور یہ اسی طرح بنایا جا سکتا ہے کہ تم ہر کام کرتے وقت اس کا انجام بہتر بنانے کی فکر کرو. تقویٰ کی تاکید قرآن مجید نے بار بار کی ہے کہ انسان ہر حال میں, زندگی کی ہر حالت میں, اٹھتا بیٹھتا, سوتا جاگتا, کھاتا پیتا اللہ تعالیٰ کو یاد رکھے, افراط و تفریط سے بچ کر سیدھی راہ پر چلتا رہے. آخر میں اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیتا ہے کہ اہل ایمان کو نیک جزا کی خوشخبری سنا دے, جن کے اوصاف یہ ہیں. نمبر ایک, قدموا لانفسکم کو سامنے رکھتے ہوئے مومن کو آئندہ کی فکر ہوتی ہے. وہ لذت و شہوت کو مطلوب نہیں بناتا بلکہ انجام کار اور بہتر نتائج کو پیش نظر رکھتا ہے. اتقوا اللہ کا حکم بار بار سنانے سے مراد یہ ہے کہ مسلمان خدا خوفی اور پرہیزگاری کے اندر ایک مثالی انسان بن جائے, دنیا اسے دیکھ کر رشک کرے. نمبر تین, ملاقات, تم اس سے ملنے والے ہو. عین جنسی مسائل کے ذکر میں یاد دلایا جا رہا ہے کہ آخر تمہیں اللہ کے حضور میں پیش ہونا ہے. خبردار کوئی ایسا عمل سرزد نہ ہو جائے جس سے اس دن سرمشاری ہو. قسموں کا غلط استعمال. ولا تجعل الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. اور اللہ کے نام کو اپنی قسموں کے لیے نشانہ مت بناؤ کہ نیک سلوک کرنے اور پرہیزگاری اور لوگوں میں صلح کرانے سے بچ جاؤ, اور اللہ سب کچھ سنتا جانتا ہے. اردتن نشانہ. یہ لفظ نشانے اور ڈھال کے علاوہ رکاوٹ کے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے, اور یہاں اس کے معنی رکاوٹ ہی ہیں. سمیع سنتا ہے. اللہ تعالیٰ انسان کی باتوں کا سننے والا ہے, اس لیے انسان کو ہر بات سوچ سمجھ کر منہ سے نکالنی چاہیے. علیم جانتا ہے. اللہ تعالیٰ انسان کے حالات جاننے والا ہے, اس لیے اسے اپنی نیت میں ہر وقت اخلاص رکھنا چاہیے. تبرو, تم نیک سلوک کرو. یہ لفظ بر سے ہے جس کے معنی نیکی کے ہیں. بعض لوگ کسی سے ناراض ہو جاتے تو اللہ کی قسم کھا کر یہ کہہ بیٹھتے تھے کہ نہ اس کے پاس جائیں گے اور نہ اس سے بولیں گے, نہ اس کے اور اس سے لڑنے والوں کے درمیان صلح صفائی کرائیں گے. یہاں تک کہ قریبی رشتہ داروں میں بھی اس قسم کی ناچاکیاں ہو جاتی ہیں, اور پھر یہ قسمیں بہت سے نیک کام چھوڑ دینے کا بہانہ بن جاتی ہیں. جب کوئی کہتا کہ ان کاموں کو کیوں کرنا چھوڑ دیا تو یہی بہانہ پیش کر دیتے کہ ہم تو اس کام کی قسم کھا چکے ہیں. نیک کاموں کو چھوڑ دینا تو ویسے ہی برا تھا, چل جائے کہ اللہ تعالیٰ کا بزرگ و برتر نام لے کر نیک کاموں سے بچنے کی صورت پیدا کی جائے.
آیت اسی بات کی طرف اشارہ کر رہی ہے اور حکم ہو رہا ہے کہ آئندہ ایسا نہ کرنا، اور اگر کسی نے قسم کھا بھی لی ہو تو اس کا توڑنا اور کفارہ ادا کرنا کافی ہے۔ علماء نے بے ضرورت اور کثرت سے قسمیں کھاتے رہنے کو یوں بھی ناپسند فرمایا ہے، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کے نام کی بے توقیری ہوتی ہے، اور برے کام کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کا نام لینا تو اور بھی برا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام کائنات کا مالک اور عظمت و جلال والا ہے، اس کا نام بھی بڑی شان اور بزرگی والا ہے۔ اس قدر اونچے اور عالی نام کو برے کاموں پر گواہ بنانا نہایت برا ہے، پھر اس کے نام کو نیک کام کے نہ کرنے کے لیے عذر بنائے رکھنا اور بھی برا ہے۔ اللہ تعالیٰ نیک کام سے نہیں روکتا، اس لیے یہ عذر بالکل بے معنی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قسم ایسے کاموں کے لیے ہرگز نہیں کھانی چاہیے، اور اگر غلطی سے کوئی کھا رکھی ہے تو اسے توڑ کر کفارہ دے دینا چاہیے۔ لوگو قسمیں، لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور رحيم۔ اور اللہ تمہیں نہیں پکڑتا تمہاری بےہودہ قسموں میں، لیکن تمہیں پکڑتا ہے جن کا ارادہ تمہارے دلوں نے کیا، اور اللہ بخشنے والا تحمل کرنے والا ہے۔ باللغو فی ایمانکم، تمہاری بےہودہ قسموں پر۔ لوگ، بےہودہ قسموں سے مراد وہ قسمیں ہیں جو ناواقفیت کی بنا پر یا بے خیالی میں یا محض عداوت کے طور پر بے ساختہ زبان سے نکل جاتی ہیں، اور ان میں ارادے کے بغیر بھی جھوٹ کی ملاوٹ ہو جاتی ہے۔ عالموں نے بتایا ہے کہ لغو کی کئی قسمیں ہیں، ان کا تعلق گزرے ہوئے واقعہ سے بھی ہو سکتا ہے اور عادت سے بھی، کہ آدمی یہیں بلا وجہ قسمیں کھاتا ہے، بات بات پر قسم کھائے۔ علماء نے نہایت ناپسندیدہ عمل قرار دیا ہے۔ غفورن، بخشنے والا۔ اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا ہے، اپنی اسی شان سے کام لیتے ہوئے اس نے ایسی قسموں پر مواخذہ معاف کر دیا۔ حلیم، تحمل کرنے والا۔ اللہ تعالیٰ بڑا بردبار ہے، اپنی اسی شان سے کام لیتے ہوئے وہ لوگوں قسموں پر بھی سزا نہیں دیتا، بلکہ سزا کو ملتوی کر دیتا ہے تاکہ انسان کو توبہ کا موقع مل جائے۔ پہلی آیت میں ذکر ہو رہا تھا کہ نیک سلوک، نیکوکاری، پرہیزگاری اور صلح صفائی کے کام محض اللہ کی نام کی غلط قسموں کا اللہ کے نام کی غلط قسموں کا بہانہ بنا کر ترک نہ کرو، ایسی قسمیں کوئی معنی نہیں رکھتی۔ مثلا کوئی کہے اللہ کی قسم میں آئندہ مسجد میں نماز نہ پڑھوں گا، یہ غلط قسم ہے، کیونکہ اللہ تو مسجد میں نماز ادا کرنے کا حکم دیتا ہے، اور یہ شخص خود اللہ کا نام اس کام سے باز رہنے کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ اب اس آیت میں ارشاد ہوتا ہے کہ قسم وہ معتبر ہے جو دل سے کھائی جائے، یہ نہیں کہ عادت کے طور پر یا جھوٹ موٹ غلط سب قسم کھا لی اور ڈٹ گئے۔ بےہودہ قسمیں قابل مواخذہ نہیں، مقصد یہ ہے کہ انہیں توڑ کر کفارہ ادا کر دینا چاہیے، اور ایسی لغویات سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اسلام ایسے ہلکے اور چھچورے پن کو پسند نہیں فرماتا۔ طلاق کی ابتدا، للذین یولون من نسائهم تربص اربعۃ اشہر فإن الله غفور رحيم. جو لوگ اپنی عورتوں کے پاس جانے کی قسم کھا لیتے ہیں ان کے واسطے 4 ماہ کی مہلت ہے، پھر اگر باہم مل جائیں تو اللہ بخشنے والا مہربان ہے، اور اگر طلاق کا ارادہ کر لیا تو بے شک اللہ سننے والا جاننے والا ہے۔ جو دونا، قسم کھا لیتے ہیں، ہیلا سے بنا ہے، اس کے معنی قسم کھانا ہے، اور اصطلاح میں بیوی سے جدا رہنے کی قسم کھانا مراد ہے۔ عربوں میں اس کا عام رواج تھا کہ ذرا غصہ آیا اور بیوی سے جدا رہنے کی قسم کھا بیٹھا، طلاق چھوڑ دینا۔
قانونی طور پر خاوند اور بیوی کے باہمی تعلقات بالکل ختم ہو جانے کا نام طلاق ہے۔ اسلام سے پہلے دنیا میں طلاق کے متعلق مختلف طریقے رائج تھے۔ یہودیوں کے ہاں طلاق کے سلسلے میں کوئی قید یا ذمہ داری نہ تھی، جس کا جب جی چاہتا بس ایک طلاق نامہ لکھ کر بیوی سے چھٹکارا حاصل کر لیتا، بیوی اسی وقت دوسرا کام کر سکتی تھی۔ اس آزادی کے مقابلے میں عیسائیوں نے بہت زیادہ سختی اختیار کی، خاوند اور بیوی کے علیحدہ ہونے کی کوئی گنجائش ہی نہ رکھی سوائے اس کے کہ بیوی کسی سے زنا کرے۔ یہی حال ہندو مذہب کا ہے، ان کے ہاں طلاق آج تک ناجائز چلی آ رہی ہے۔ اس کے برعکس اسلام نے اعتدال کی راہ اختیار کی۔ عربوں کا دستور تھا کہ شوہر ہیلا کر لینے کے بعد جو ان کے نزدیک ایک طرح کی طلاق تھی، بیوی کے خرچ، دوسری ذمہ داریوں اور فرائض کی ادائیگی سے علیحدہ ہو جاتا تھا۔ اسلام نے اس رواج میں اصلاح کی اور بتایا کہ ایلا نکاح کے فسق ہو جانے کے برابر نہیں بلکہ صرف آغاز ہے۔ اسلام نے غور و فکر کے لیے ایک مدت مقرر کر دی اور اس مدت کی میعاد 4 مہینے رکھی، جو اس مقصد کے لیے بالکل کافی ہے کہ خاوند بیوی کی جدائی کے عام معاملے اور اس کے سارے پہلوؤں پر ٹھنڈے دل سے غور کریں۔ اسلام نے اس کی اجازت روا رکھی ہے کہ اگر شوہر ایمانداری کے ساتھ محسوس کرے کہ اس کی شریک زندگی اس سے تعاون نہیں کرتی یا جائز تقاضوں کو پورا نہیں کرتی تو اسے وہ طلاق دے دے، بجائے اس کے کہ دونوں تمام عمر کرتے رہیں، ایک دوسرے سے بیزار رہیں، بہتر ہے کہ وہ علیحدہ علیحدہ ہو جائیں۔ عدت والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمنن بالله واليوم الآخر۔ اور طلاق والی عورتیں اپنے آپ کو انتظار میں رکھیں 3 حیض تک، اور انہیں حلال نہیں کہ اللہ نے ان کے پیٹ میں جو پیدا کیا ہے وہ چھپا رکھیں، اگر وہ اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہیں۔ المطلقات طلاق والی عورتیں، ہر طلاق یافتہ عورت کو مطلقہ کہا جاتا ہے۔ فقہ کی روح سے صرف وہ بیویاں مراد ہیں جو آزاد ہوں، بالغ ہوں اور ان سے خلوت سیاح ہو چکی ہوں، وہ عورتیں نہیں ہیں جو شرعی لونڈیاں ہوں، نہ بالغ ہوں اور جنہیں مرد نے چھوڑا نہ ہو۔ یتربصن بانفسہن، اپنے آپ کو انتظار میں رکھیں، یعنی یہ نہ ہو کہ ادھر شوہر نے طلاق دی اور ادھر دوسرا شوہر کر لیا، اس طرح یہ تعلق ایک کھیل بن کر رہ جائے گا۔ 3 قروء 3 حیض، ویسے کرہ کے لفظی معنی محض ایک مقررہ مدت کے ہیں، لیکن یہاں اس کے معنی حیض کے ہیں۔ ما خلق اللہ ہو، جو اللہ نے پیدا کیا، رحم کے اندر جو چیز ہو، یعنی اگر حمل سے ہوں تو اپنا حمل چھپائے نہیں۔ اس آیت میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ اگر شوہر عورت کو طلاق دے دے تو اس عورت کو فوراً دوسرا شوہر نہیں کر لینا چاہیے، بلکہ 3 حیض تک انتظار کرنا چاہیے۔ اس انتظار کی مدت میں بہت سی مسئلے آتے ہیں، مثلاً ایک تو شوہر کو ٹھنڈے دل سے غور و فکر کا پورا موقع مل جاتا ہے، دوسری طرف حمل کی بابت پورا یقین ہو جاتا ہے۔ اس طرح کسی شخص کی اولاد کسی دوسرے کو نہیں ملتی، اس لیے عورت کا فرض ہے کہ اس کے پیٹ میں جو ہو اسے ظاہر کر دے۔ اس مدت کو شریعت کی اصطلاح میں عدت کہتے ہیں۔ گویا اس سبق میں 2 حکم دیے گئے ہیں، نمبر 1 یہ کہ طلاق کے بعد ایک مقررہ مدت تک انتظار کرنا واجب ہے، دوسرے یہ کہ اگر وہ پیٹ سے ہوں تو اسے چھپائیں نہیں بلکہ ظاہر کر دیں۔ ان دونوں حکموں میں بے شمار اخلاقی اور سماجی فائدے ہیں۔ طلاق کے جو مسائل قرآن مجید کے اس حصے میں مسلسل بیان ہو رہے ہیں وہ ہماری خاص توجہ چاہتے ہیں، چونکہ موجودہ زمانے میں دنیا میں طلاق ایک دل لگی بن چکی ہے۔ مغرب میں باید و شاید
چند فیصدی عورتیں طلاق حاصل نہیں کرتی ہوں گی اور مشرق میں عورتوں پر مظالم ہوتے ہیں مگر طلاق نہیں ملتی. آج اسلام کی یہ اعتدال پرور تعلیم عام ہونے کی اشد ضرورت ہے. رجت اور میاں بیوی کی حیثیت. وبولتهن احق بردهن في ذلك ان ارادوا اصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجه والله عزيز حكيم. اور ان کے خاوند اس مدت میں ان کو لوٹا لینے کا زیادہ حق رکھتے ہیں اگر وہ دونوں سلوک سے رہنا چاہیں, اور عورتوں کا بھی دستور کے موافق مردوں پر حق ہے جیسے مردوں کا ان پر ہے, اور مردوں کو عورتوں پر فضیلت ہے, اور اللہ زبردست تدبیر والا ہے. ذالک اسم یعنی 3 مہینے کی میعاد میں. احق کو بے رد ہن انہیں لوٹانے کا زیادہ حق رکھتے ہیں. اس سے یہی بات ثابت ہوتی ہے کہ خاوند کو چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے بالکل آخری فیصلہ نہ کرے, اور بہتر ہے کہ میاں بیوی پھر نئے سرے سے آباد ہو جائیں اور مستقل جدائی کی نوبت نہ پیدا ہو. اسلامی شریعت نے طلاق کو صرف ضرورت کے موقع پر علاج اور آخری تدبیر کے طور پر جائز رکھا ہے, خامخواہ اس کی ترغیب نہیں دی اور نہ بلا ضرورت اسے پسند فرمایا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث میں بھی اسے اب غزل مباحات کہا گیا ہے, یعنی اللہ کی طرف سے جائز ٹھہرائی ہوئی چیزوں میں سے اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ ناپسند. اس لیے اگر سوچ بچار کے بعد شوہر بیوی کو واپس لینا چاہے تو طلاق کو منسوخ کر سکتا ہے. اصطلاح میں اس کو رجت کہتے ہیں. رجت کی اجازت دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ تنبیہ بھی کر دی کہ طلاق کو محض اس لیے منسوخ کرنا چاہیے کہ آئندہ زندگی میں دونوں ایک دوسرے کے ساتھ صلح و صفائی کے ساتھ رہیں اور اس سے عورت کو تکلیف پہنچانا مقصود نہ ہو. شوہر اگرچہ قانونی طور پر طلاق منسوخ کر سکتا ہے, لیکن جہاں تک اس کے نیک سلوک کا تعلق ہے یہ بات قانون سے نہیں بلکہ محض اخلاق اور نیک نیت پر منحصر ہے. اس لیے ظاہری اور باطنی دونوں طور پر انسان کو نیک روش اختیار کرنی چاہیے. اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ جس طرح مردوں کے حقوق عورتوں پر ہیں اسی طرح عورتوں کے حقوق بھی مردوں پر ہیں. دنیا کو اس چیز کی اطلاع دی گئی ہے کہ تم یہ نہ سمجھو کہ بس شوہروں کے حقوق ہی بیویوں پر ہوتے ہیں, اسی طرح بیویوں کے حقوق بھی شوہروں کے ذمے عائد ہوتے ہیں. البتہ مرد کو عورت پر ایک طرح کی فضیلت اور برتری حاصل ہے. یہ فضیلت مرد کو عقل اور قوت کے لحاظ سے حاصل ہے. یہ تمام احکام اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں جو نہایت قوت اور حکمت والا ہے. ہمیں یہ احکام بلا چونچرا مان لینے چاہیے. رکوع نمبر 29. رجعی طلاق. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تصريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. طلاق رجعی 2 بار تک ہے, اس کے بعد دستور کے موافق رکھ لینا یا بھلی طرح سے چھوڑ دینا, اور تمہیں روا نہیں کہ عورتوں سے اپنا دیا ہوا کچھ لو سوائے اس کے کہ وہ کہ دونوں اس بات سے ڈریں کہ اللہ کا حکم قائم نہ رکھ سکیں گے. قائم ساکن پھر رکھ لینا, یعنی پہلی ابتدائی طلاق پائی ہوئی اور بیوی کو رجوع کر کے پھر اپنے پاس رکھ لینا. بے معروف دستور کے موافق یعنی شرعی قاعدوں کے مطابق جن کی تفصیل فقہ کی کتابوں میں ملے گی. بے احسان بھلی طرح سے یعنی طلاق سے مقصود جھگڑے کو دور کرنا اور ناخوشگوار صورت سے حالات کو ختم کرنا ہے. عورت کی دل شکنی تحقیر یا تذلیل مقصود نہیں. ما آتیتموہن شیئا جو کچھ عورتوں کو دیا ہو. عام مفسرین نے اس سے مراد مہر کی رقم لی ہے, لیکن بعض علماء نے اسے ہر اس مال تک وسعت دی ہے جو شوہر اپنی بیوی کو دے چکا ہو, مثلا کپڑے زیور وغیرہ.
اسلام سے پہلے دستور تھا کہ شوہر 10-20 جتنی بار چاہتا اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا، لیکن پھر اس سے رجعت کر لیتا۔ اس برائی کو دور کرنے کے لیے یہ آیت نازل ہوئی اور بتایا کہ رجعت صرف 2 بار طلاق دینے کے بعد ہو سکتی ہے۔ 2 طلاق تک تو اختیار دیا گیا، اور کہ عدت کے اندر اندر مرد چاہے تو عورت کو پھر دستور کے موافق رکھ لے یا بھلی طرح سے چھوڑ دے، لیکن پھر عدت کے بعد رجعت باقی نہیں رہتی۔ ہاں، اگر دونوں راضی ہوں تو دوبارہ نکاح کر سکتے ہیں، اور اگر تیسری بار طلاق دے دی جائے تو پھر ان میں نکاح بھی درست نہیں ہوگا جب تک وہ عورت کسی مرد کے گھر میں نہ بسے اور وہ دوسرا خاوند مر جائے یا طلاق دے دے۔ کبھی مرد غصے میں آ کر طلاق دے دیتا ہے تو یہ بھی کر گزرتا ہے کہ اب تک بیوی کو جو کچھ دیا گیا ہے وہ سب اس سے چھین لیتا ہے۔ جاہلیت کے زمانے میں عربوں کے ہاں یہ برا دستور اور زیادہ پھیلا ہوا تھا۔ یہاں اس ظالمانہ اصول کی ممانعت کر دی گئی اور بتایا کہ مہر وغیرہ جو کچھ انہیں پہلے دے چکے ہیں اب واپس نہیں لے سکتے۔ امساکم بمعروف اور تصریحم بإحسان سے غرض یہ ہے کہ شوہر اگر رجعت کرے تو دستور کے موافق اور حسن معاشرت کے ساتھ رہے، اور اگر رخصت کرنا چاہے تو بھی سہولت اور عمدگی کے ساتھ اسے رخصت کرے۔ غرض حسن معاشرت اور حسن سلوک کی تاکید ہر صورت میں ہے۔ خلا فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَعْتَدُوهَا وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ۔ پھر اگر تم لوگ اس بات سے ڈرو کہ وہ دونوں اللہ کی حدیں قائم نہ رکھ سکیں گے تو دونوں پر کچھ گناہ نہیں اس میں کہ عورت بدلہ دے کر چھوٹ جائے، یا یہ اللہ کی باندھی ہوئی حدیں ہیں، سو ان سے آگے مت بڑھو، اور جو کوئی اللہ کی باندھی ہوئی حدوں سے بڑھ چلے تو سو وہی لوگ ظالم ہیں۔ اس آیت کی شان نزول یہ ہے کہ ایک عورت حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا کہ میں اپنے خاوند سے ناخوش ہوں، اس کے یہاں رہنا نہیں چاہتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ دریافت کی تو عورت نے کہا، میرا شوہر میرے حقوق کی ادائیگی میں کوتاہی نہیں کرتا، اور نہ اس کے اخلاق و اطوار پر مجھے کوئی اعتراض ہے، لیکن مجھے اس سے طبعی نفرت ہے، میں اس کی صورت دیکھنا نہیں چاہتی۔ اگر مجھے اسلام کا ڈر نہ ہو تو میرا جی چاہتا ہے کہ میں اس کے منہ پر تھوک دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت سے مہر واپس دلوا دیا اور اسے طلاق دلوا دی۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ حکم دیا ہے کہ اگر تمہیں ڈر ہو کہ خاوند اور بیوی میں ایسی بیزاری ہے کہ ان کی گزران نہ ہو سکے گی تو پھر ان دونوں کے علیحدہ ہو جانے میں ان پر کوئی گناہ نہیں۔ عورت مال دے کر اپنے آپ کو نکاح سے چھڑا سکتی ہے اور مرد وہ مال واپس لے سکتا ہے۔ طلاق کی اس خاص صورت کا نام جس میں طلاق کی خواہش مند عورت ہو شریعت کی اصطلاح میں خلا ہے۔ خلا کے احکام کی تفصیل فقہ کی کتابوں میں موجود ہے۔ اس آیت سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اسلام ہمارے خاندان، گھریلو معاملات اور معاشرت کی اصلاح اور درستی کے لیے ہر معاملے میں احکام دیتا ہے۔ اگر مرد اپنی بیوی سے ناخوش ہے اور سمجھتا ہے کہ اس کے ساتھ چلنا دشوار ہے تو وہ اس سے چھٹکارا حاصل کر سکتا ہے۔ اسی طرح بیوی اگر یہ دیکھے کہ اس کا گزارا اپنے خاوند سے مشکل ہے تو وہ بھی اس سے علیحدہ ہو سکتی ہے۔ مقصد ہر حالت میں اصلاح احوال ہے، ازدواجی تعلقات کو بہتر بنانا ہے جس صورت میں بھی ممکن ہو۔ آخر میں یہ تنبیہ کر دی گئی ہے کہ یہ شرائط اور حدیں اللہ تعالیٰ نے قائم کر دی ہیں، لہذا ان کو توڑ کر آگے نکل جانا بہت بڑا گناہ ہے۔ اسلام یہ چاہتا ہے کہ دنیا کا معاشرہ نیکی اور تقوی پر قائم ہو، کوئی کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہ کرے۔ ان پابندیوں کو حدود اللہ کہا جاتا ہے۔ رجوع کی صورتیں،
فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا إِن ظَنَّا أَن يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. پھر اگر اس عورت کو طلاق دی تو اب اس کے بعد اسے وہ عورت حلال نہیں جب تک کہ وہ اس کے سوا کسی خاوند سے نکاح نہ کرے. پھر اگر دوسرا خاوند طلاق دے دے تو ان دونوں پر کچھ گناہ نہیں کہ پھر باہم مل جائیں. اگر خیال کریں کہ اللہ کا حکم قائم رکھیں گے اور یہ حدیں اللہ کی باندھی ہوئی ہیں انہیں جاننے والوں کے لیے بیان فرمایا ہے. من بعد اس کے بعد یعنی تیسری طلاق کے بعد تن کے ہا نکاح کرے, یہ لفظ نکاح سے بنا ہے. اس آیت میں یہ حکم دیا گیا ہے کہ تین بار طلاق دینے کے بعد متعلقہ عورت اس وقت تک پہلے شوہر کو جائز نہیں ہوگی جب تک کہ وہ کسی دوسرے خاوند سے نکاح کر کے طلاق نہ لے لے. یہاں نکاح اپنے اصطلاحی معنی عقد نکاح کے لیے استعمال نہیں ہوا, بلکہ یہاں یہ لفظ اپنے اصلی اور لغوی معنی ہمبستری کے مفہوم میں استعمال ہوا ہے. کیونکہ صرف عقد کا مفہوم تو خود لفظ زوجن سے نکلاتا ہے, اس لیے تن کے ہا سے مقصود ہمبستری کو ظاہر کرنا تھا جو اس کے لفظی معنی ہے. ان زندہ اگر خیال کریں یعنی اگر امیدوار امید اور ارادہ رکھتے ہوں کہ اس کے بعد درستی اور خوبی کے ساتھ باہم رہ سکیں گے. اس آیت میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ اگر خاوند پہلی دونوں طلاقوں کے بعد رجعت نہ کرے تو اب تیسری بار یعنی دوسری طلاق کے بعد تین مہینے غور و فکر اور صلح و صفائی کرانے کے لیے کافی ہے. اس تیسری طلاق کے بعد شوہر عورت سے رجعت نہیں کر سکتا, بلکہ اس کا اب اس سے دوبارہ نکاح بھی کبھی نہیں ہو سکتا, سوائے اس صورت کے کہ وہ عورت تین ماہ بعد یعنی عدت کے دن گزارنے کے بعد کسی دوسرے شخص سے نکاح کرے اور وہ اس سے صحبت کر کے اپنی خوشی سے اسے طلاق دے دے یا فوت ہو جائے اور تین ماہ کی مدت یعنی زمانہ عدت گزر جائے. یہ پہلے بھی بیان کیا جا چکا ہے کہ اسلامی شریعت طلاق کو یقیناً پسند نہیں کرتی, اس لیے اس بارے میں طرح طرح کی قیدیں لگا دی ہیں اور اس چیز کی ہدایت کی ہے کہ طلاق خوب سوچ سمجھ کر دی جائے. وہ موقع بھی دیے کہ دوبارہ اتحاد کر لیں, لیکن ان سب مرحلوں سے گزر جانے کے بعد جب طلاق نافذ ہی ہو جائے تو پھر اب رعایت کا کوئی موقع نہیں, شوہر کو اب دوبارہ آسانی سے بیوی واپس نہیں مل سکتی. حلالہ اسلام ایک فطری مذہب ہے, انسان کو پوری زندگی کا ایک مکمل دستور العمل ہے. انسان کی پوری زندگی کا ایک مکمل دستور العمل ہے. دنیاوی اور اخروی زندگی کی فلاح و بہبود حاصل کرنے کا راستہ دکھاتا ہے. اسلام حیات انسانی کے ہر شعبے پر پوری طرح حاوی ہے. زندگی کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں جس کا حل نہ بتاتا ہو اور کوئی ایسا پہلو نہیں جس کے بارے میں احکام نافذ نہ کرتا ہو. انسان کی اجتماعی زندگی گھرانے سے شروع ہوتی ہے. اگر گھریلو زندگی کامیاب ہو اور میاں بیوی کے تعلقات بہتر حالت میں ہوں تو ظاہر ہے کہ ہر شخص اپنے آپ کو بڑی اچھی فضا میں پائے گا, اپنا کام اچھے طریقے سے کر سکے گا, بچوں کو اعلیٰ نمونے ملیں گے اور وہ بھی بڑے ہو کر نیک راہ پر چلیں گے. اس لیے اسلام مسلمان کی گھریلو زندگی کو بہتر بناتا ہے. خاندان میں شوہر اور بیوی کو مرکزی حیثیت حاصل ہوتی ہے. اگر ان میں باہمی تعاون ہو تو اس گھرانے کا ہر بچہ بڑی سہولت سے ترقی کی راہیں طے کرتا چلا جائے گا. لیکن اگر مرد و عورت میں ناچاکی ہو اور فکر و عمل میں اختلاف ہو تو ان کا خود بھی اکٹھے چلنا نہایت دشوار ہے اور ان کا یہ اختلاف اولاد کے لیے بھی مولک ثابت ہوگا. اسلام انسانی فطرت کے اس پہلو سے بھی آگاہ ہے اور مجبوری کی حالت میں طلاق کو جائز قرار دیتا ہے. اگر مرد طلاق دینا چاہتا ہے تو خوب سوچ سمجھ کر قدم اٹھائے. اگر عورت شوہر کے ہاتھوں نالا ہے تو وہ بھی چھٹکارا حاصل کر سکتی ہے, لیکن مرد عورت کے ازدواجی تعلقات کی اہمیت جتانے کے لیے
شریعت نے بعض احکام اور پابندیاں نافذ کر رکھی ہیں، مثلا اگر شوہر طلاق کا ارادہ پکا رکھتا ہے اور دوسری طلاق کے بعد عدت کے اندر رجعت نہیں کرتا بلکہ تیسری طلاق دے دیتا ہے، تو اس کے بعد وہ اس سے نکاح نہیں کر سکتا۔ اگر کرنا چاہے تو اس کی شرط بہت کڑی ہے، یعنی یہ کہ متعلقہ سے کوئی اور شخص شادی کرے، اس سے صحبت کرے اور پھر اپنی مرضی سے اسے طلاق دے یا فوت ہو جائے اور پھر اس کے بعد پوری عدت گزر جائے۔ اس نکاح جدید کو اس کی اصطلاح میں حلالہ کہتے ہیں، لیکن اس حلالے کے بعد نکاح اسی صورت میں ہو سکتا ہے جب ان دونوں کو اللہ تعالیٰ کے احکام قائم رکھنے یعنی ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کا خیال ہو اور اس پر اعتماد ہو، ورنہ باہمی جھگڑے اور حقوق کو تلف کرنے کی نوبت آ جائے گی اور وہ دونوں گناہ میں مبتلا ہوں گے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث میں ان مردوں پر لعنت بھیجی ہے جو اس کو ایک پیشہ بنا لیتے ہیں، یعنی ایک مرد اس لیے اس متعلقہ سے شادی کرتا ہے کہ وہ اسے پھر طلاق دے دے تاکہ پہلا مرد عورت مذکورہ سے پھر نکاح کر سکے۔ افسوس کہ ہم مسلمانوں نے ان مسائل کا حق نہ پہچانا اور دین کو مذاق بنا لیا۔ شریعت نے طلاق پر جو پابندیاں مقرر کی تھیں ان کی پرواہ نہ کی، جب جی چاہا بے سوچے سمجھے طلاق دے دی، جب غصہ فروغ ہوا اور اکڑ ٹھکانے آئی اور پچھتانے لگے اور حلالے کی ناجائز صورتیں اختیار کرنے لگے۔ یہ سب خرابی دین سے غفلت، جہالت اور مسائل کا احترام نہ کرنے سے پیدا ہوتی ہے۔ بیویوں کے ساتھ برتاؤ۔ وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَلَا تَمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ۔ اور جب تم نے عورتوں کو طلاق دی پھر اپنی عدت کو پہنچی تو انہیں دستور کے موافق رکھ لو یا انہیں چھوڑ دو دستور کے مطابق اور ان کو نہ روکو۔ ستانے کے لیے تاکہ ان پر زیادتی کرو، اور جو ایسا کرے گا وہ بے شک اپنا ہی نقصان کرے گا۔ اذا طلقتم، جب تم نے طلاق دی، یہاں مراد وہی ایک یا دو بار دی ہوئی طلاق رجعی ہے جس کے بعد ابھی رجوع کر لینے کی گنجائش ہے۔ اجلہن، ان کی عدت، اس سے مراد یہ ہے کہ ان کی عدت کا زمانہ اب ختم ہونے پر ہے لیکن پوری طرح ختم نہ ہو چکا ہو، ورنہ بالکل ختم ہو جانے کے معنی یہ ہوں گے کہ اب رجعت کی گنجائش باقی نہ رہی۔ اس آیت میں یہ قانون بیان کیا گیا ہے کہ جب خاوند ایک یا دو مرتبہ بیوی کو طلاق دے دے اور آخری تیسری بار طلاق نہ دی ہو تو اس طلاق سے پہلے اگر وہ رجوع کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، اور اگر رجوع نہ کرنا چاہے تو تیسری مرتبہ طلاق دے دے، یا پھر اگر وہ خاموش رہے گا تو عدت پوری ہونے کے بعد خود بخود سمجھ لیا جائے گا کہ وہ رجوع کرنا نہیں چاہتا اور اس نے ارادتاً بیوی سے تعلق توڑ لیا ہے۔ لیکن ضروری چیز یہ ہے کہ خاوند ان دونوں راستوں سے جو راستہ بھی اختیار کرے وہ دستور کے مطابق اور شریعت کے موافق ہو، یعنی اگر وہ اسے اپنی زوجیت میں لینا چاہے تو بڑی شرافت اور عزت سے دوبارہ لوٹائے، اور اگر اس سے تعلق توڑ لینا چاہے تو بڑی شرافت اور عزت کے ساتھ اپنے گھر سے رخصت کر لے۔ اگر دونوں صورتیں قانون اور آداب کے موافق ہوں، ایسا نہ ہو کہ بیوی کو تنگ کرنے اور ستانے کے لیے رجعت کر لے اور یوں اسے خامخواہ قید میں ڈالے رکھے۔ جو لوگ عورتوں کی حق تلفی کرتے ہیں اور ماں ستانے کے لیے دوبارہ زوجیت میں لے لیتے ہیں، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے کہ اس طرح وہ خود اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں، وہ اپنا نقصان آپ کرتے ہیں۔ ظاہر ہے ایسا کرنے سے ان کا اپنا گھر آباد نہیں ہو سکے گا بلکہ برباد ہو جائے گا، خود انہیں کبھی چین اور سکون نصیب نہیں ہوگا، ان کی گھریلو زندگی پریشانی اور دکھوں کا چشمہ بن جائے گی، دونوں اپنی اولاد کی ذمہ داریوں سے کوتاہی برتیں گے، اسی طرح تباہی اور بربادی ڈیرہ جما لے گی۔ اگر کچھ عرصے بعد یہ شخص اپنی بیوی کو طلاق دے بھی دے تو پھر کوئی شریف عورت اس کی نئی بیوی بننے کے لیے تیار نہیں ہوگی،
خاوند کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ اپنی بیوی سے اچھا سلوک کرے تاکہ خود بھی خوش رہ سکے اور وہ بھی. احکام الہی کا مذاق. وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُم مِّنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ يَعِظُكُم بِهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. اور اللہ کے احکام کو ہنسی نہ ٹھہراؤ اور تم پر اللہ کا جو احسان ہے یاد کرو اور وہ جو کتاب اور علم کی باتیں تم پر اتاری تمہیں اس کے ذریعے نصیحت کرتا ہے اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان رکھو کہ اللہ سب کچھ جانتا ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ تنبیہ کر دی ہے کہ ہمارے حکموں کی ہنسی اور مذاق نہ بناؤ کہ جس حکم پر چاہا عمل کر لیا اور جسے چاہا چھوڑ دیا، بلکہ سارے احکام پر پوری طرح کاربند ہو جاؤ کیونکہ تمہاری بھلائی اسی میں ہے. معاشرتی زندگی کا بنیادی پتھر خاندان اور خاندانی زندگی ہے، اور خاندان کا بنیادی نقطہ میاں بیوی کے صحیح تعلقات ہیں. اس لیے یہ کہنا بالکل درست اور بجا ہوگا کہ ساری قوم کے معاشرتی نظام کی بنیاد میاں بیوی کے حقوق اور فرائض کی درستی اور بجا آوری پر ہے. اگر شوہر اپنی بیوی کے اور بیوی اپنے شوہر کے تمام حقوق نہایت خوشخوبی سے ادا کر رہے ہوں تو سارے معاشرے کی زندگی نہایت پختہ بنیادوں پر قائم ہوگی. لیکن اگر میاں بیوی کے تعلقات خراب ہو گئے، آپس میں کسی قسم کی ناچاکی پیدا ہو گئی، تو سمجھ لینا چاہیے کہ ساری سوسائٹی خطرے میں ہے. اس لیے تمام اصلاح پسند لوگوں کو اس طرف توجہ دینی چاہیے کہ وہ کسی طرح بھی میاں بیوی کے تعلقات خراب نہ ہونے دیں. اسلام نے اس طرف خصوصیت سے زور دیا ہے. اس آیت سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکام میں ہنسی مذاق کو دخل نہ دو. مثلاً پہلے طلاق دے دی اور بعد میں رجعت کر لی اور کہہ دیا کہ طلاق تو محض ہنسی مذاق میں کہی تھی یا یوں ہی جوش میں کہہ دیا تھا. شریعت کی ان تمام باتوں میں بڑی حکمت اور مصلحت بھری ہوئی ہے. انسان کا کام ہے کہ وہ ان باتوں پر غور کرے اور ان کی تہ تک پہنچے. اللہ تعالیٰ نے یہ احکام ہماری رہنمائی اور ہدایت کے لیے بھیجے ہیں. ان سے پیدا اٹھانا ہمارے لیے نہایت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ ہماری نیتیں جانتا ہے، ہمارے حالات سے واقف ہے. اس سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. نیت صاف رکھنا، معاملات کو سدھارنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الامی الکریم.